बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ऑफ द फील्ड के साथ मैं हूं उमर फारूक। पूरे मुल्क में जो है वो सियासी माहौल पे काफी हलचल है और उसके बाद यकीनन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में और जो दूसरे पाकिस्तान के ज़ेली महकमे हैं उनमें भी तब्दीली आएगी। और अगर स्पेशली पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात कर ली जाए, पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड की बात कर ली जाए या पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की इवन बात कर ली जाए, तो तमाम जो इमरान खान के विजन को या जो इमरान खान के जो हामी जो थे ओहदेदारान, वो यकीनन अपने ओहदे से या तो इस्तीफा देंगे या उनको हटा दिया जाएगा। और मुस्तकबिल में स्पेशली जैसे हर जगह पे हो रही है तब्दीली, तो स्पोर्ट्स में पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर तब्दीली होने जा रही है और उसके कुछ मुहर्रिकात, उसकी कुछ बातें जो है वो भी आपसे शेयर कर लेते हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, जो कि स्पोर्ट्स में देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर सबसे अमीर तरीन इदारा है, उसकी अगर बात कर ली जाए तो उनके जो चेयरमैन है रमीज राजा, जिनको अभी ओहदा संभाले हुए 1 साल भी नहीं हुआ, वो अपने ओहदे से इस्तीफा देने का जो फैसला है, हतमी फैसला, वो तो अभी मुस्तकिल ऐलान जो है वो अभी दुबई में जो आईसीसी की जो मीटिंग जारी है उसके बाद वो करेंगे, रवां हफ्ते के बाद। लेकिन वो इस बात का बारहा इजहार भी कर चुके हैं और इंडिया भी दे चुके हैं कि अगर इमरान खान वजीर आजम नहीं रहते तो वो अपने ओहदे से रिजाइन कर देंगे। जब वजीर आजम इमरान खान जब वजीर आजम बने थे, साबिक वजीर आजम इमरान खान, तो उस वक्त रमीज राजा जो थे ये उन चंद लोगों में थे जो ये कह रहे थे कि इमरान खान, जिनको यकीन था कि इमरान खान न सिर्फ 5 साल अपनी मुद्दत पूरी करेंगे बल्कि जो उनके टारगेट्स हैं उनको अचीव करेंगे, क्योंकि वो एक फाइटर है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका और इमरान खान जो है वो कौम की उम्मीदों में पूरा नहीं उतरे। और उसके बाद से अब काफी हलचल पाई जा रही है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में और मेंबरान में। और जराए के मुताबिक पता यह चला है कि रमीज राजा जो है उनके जो साथी मेंबरान हैं और उनकी जो कैटेगरी के लोग हैं उनके साथ उन्होंने मुशावरत भी की है और ताहम हतमी फैसला जो है मुस्तकबिल का वो कुछ अरसे बाद करेंगे जब वो दुबई से वापस आएंगे। लेकिन कभी इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि रमीज राजा अपने ओहदे से यानी चेयरमैन पीसीबी के ओहदे से इस्तीफा दे देंगे और उनके साथ साथ कुछ ऐसे लोग जिनको वो लाए थे वो भी अपने ओहदे से यकीनन रमीज राजा के साथ ही इस्तीफा दे देंगे। लेकिन ये एक नाखुशगवार बात भी है पाकिस्तान क्रिकेट के लिए, क्योंकि जिस तरह हम भारत को क्रिटिसाइज करते हैं, भारत में भी इवन ये हो रहा है कि वहां पे पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है। तो मेरे ख्याल में क्रिकेट में या स्पोर्ट्स में जो है वो पॉलिटिक्स को नहीं होना चाहिए और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो एक आजाद इदारा है और रमीज राजा को ये रिवायत नहीं डालनी चाहिए और अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उनको पूरा करना चाहिए और अपनी जो मुद्दत है उसको पूरा करने के बाद जो है वो उनको रिटायर होना चाहिए या अपने ओहदे से इस्तीफा देना चाहिए या एटलीस्ट मुद्दत पूरी करनी चाहिए। लेकिन उनके अलावा अगर बात कर ली जाए तो नजम सेठी जो है वो मजबूत उम्मीदवार हैं। नजम सेठी की अगर बात कर ली जाए ओवरऑल तो इससे पहले भी 2012 में नजम सेठी चेयरमैन पीसीबी के ओहदे पर तैनात हुए, लेकिन कुछ ही अरसे बाद जो है वो उनको रिजाइन करना पड़ा, लेकिन उनको हटा दिया गया यूं कहिए। लेकिन 2014 में थोड़ी अरसे बाद उन्होंने दोबारा से जो है वो टेक ओवर कर लिया और उसके बाद फिर अगर बात कर ली जाए तो इससे पहले ज़का अशरफ से कुछ उनकी अनबन हुई और उसके बाद उन्होंने जो है वो अपने ओहदे से इस्तीफा दिया था 2012 में। लेकिन अगर बात कर ली जाए क्रेडिबिलिटी की और बात कर ली जाए अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कारकर्दगी की, तो रमीज राजा से पहले भी जब नजम सेठी थे तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने काफी तरक्की की और काफी जो संगे मील थे वो अबूर किए और उनमें जो बड़ा क्रेडिट है जो कहा जाए अगर नजम सेठी के पास है तो वो ये है कि उन्होंने पाकिस्तान सुपर लीग जो है पीएसएल उसका इनेकाद किया और उसका जो सेहरा है वो यकीनन नजम सेठी के सर जाता है। और उन्होंने जो है वो पार्शली जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो अंडर जो मैचेस हो रहे थे पाकिस्तान सुपर लीग के, उसको वापस लाने में, पाकिस्तान लाने में उन्होंने काफी स्ट्रगल की और इससे पहले उनको पाकिस्तान सुपर लीग का जो है वो डायरेक्टर बनाया गया, उनको चेयरमैन करता धरता उनको बनाया गया, उसके बाद उनको जो है वो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन बना दिया गया शहरयार खान के बाद। लेकिन जब इमरान खान की हुकूमत आई 2018 में, तो इमरान खान की हलफ लेने से पहले ही जो नजम सेठी थे उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया और उसके बाद इमरान खान के जो है नॉमिनेट करने पे, इमरान खान ने जब वोट लिया वो वजीर आजम बने, तो उनके नॉमिनेट करने पे एहसान मानी जो थे वो उन्होंने चेयरमैन का जो चार्ज था वो संभाला। लेकिन उन्होंने 3 साल अपनी मुद्दत पूरी की और उसके बाद रमीज राजा को इमरान खान ने लगाया। लेकिन बदकिस्मती से रमीज राजा जो है अभी उनको 8 माह भी नहीं हुए और उनका ये उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने ओहदे से सबकदोश हो जाएंगे और उसके उनकी अदम मौजूदगी में उनके रिजाइन करने की सूरत में जो मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आएंगे वो नजम सेठी हैं। दोनों ही पाकिस्तान क्रिकेट के लिए अगर देखा जाए उनकी काफी स्ट्रगल है। रमीज राजा ने 8 महीने में काफी काम किया, उन्होंने मॉडर्न काम किया और काफी सारे बड़े इकदाम किए और नजम सेठी के पास भी बहुत क्रेडिट में बहुत सारी चीजें हैं। तो अब देखना यह है कि ऊंट किस करवट बैठता है।
اور اگر دوسری خبروں کی جانب آ جائیں تو رمیز راجہ نے ایک پروپوزل پیش کیا تھا 4 ملکی سیریز کا، جس میں آسٹریلیا، انگلینڈ، انڈیا اور پاکستان شامل تھے، وہ آئی سی سی نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ اور آئی سی سی نے کیوں ریجیکٹ کیا ہے؟ کیونکہ جو بھارت ہے، بی سی سی آئی، وہ آلریڈی اس پہ کر چکا تھا ایکسکیوز، کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا جو روٹین ہے وہ ٹف ہے، اور دوسری اس کو ریجیکٹ کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس سے جو آئی سی سی کے ایونٹس ہیں ان کی پاپولیرٹی کم ہوگی۔ تو آئی سی سی نے یہ موقف اپنایا کہ ان کی پاپولیرٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے، کمرشلائزیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے جو رمیز راجہ کا پروپوزل ہے اس کو ریجیکٹ کیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھیں، ایک خبر اور ہے کہ جو ہمارے کپتان ہیں بابر اعظم، وہ آئی سی سی پلیئر آف دا منتھ کے لیے ان کو نامینیٹ کیا گیا اسی مہینے کے آغاز میں، لیکن انہوں نے یہ ایوارڈ جو ہے وہ اپنے نام کر لیا ہے، اور آسٹریلوی کھلاڑی ہیں، فیمیل کھلاڑی ہائنز جو ہے، ان کو فیمیل کرکٹر آف دا منتھ جو ہے وہ ایوارڈ لے اڑی ہیں، اور بابر اعظم جو ہے وہ دوسری بار آئی سی سی پلیئر آف دا منتھ بنے ہیں، اور انہوں نے تینوں کیٹیگریز T20، ون ڈے اور انٹرنیشنل میں خاطر خواہ کارکردگی دکھائی اپریل کے مہینے میں، اور ان کا ریمارکیبل 196 رنز جو تھے، جس نے کراچی ٹیسٹ بچایا ایکچولی آسٹریلیا کے خلاف اس سیریز میں، تو وہ بابر اعظم کا بڑا کریڈٹ ہے، اور اس میں یقیناً اس کے بعد جو ہے ان کو نامینیٹ کیا گیا، اور ان کی اوور آل پرفارمنس کو اگر دیکھا جائے تو کافی یہ جو منتھ تھا بابر اعظم کے لیے کافی اچھا رہا، اور انہوں نے بہت سارے مائل سٹون جو تھے، بہت سارے سنگ میل جو تھے وہ عبور کیے، اور اس طرح سے بابر اعظم جو ہے وہ آئی سی سی پلیئر آف دا منتھ کا ایوارڈ جو ہے وہ لے اڑے ہیں، اور اب آگے فیوچر میں دیکھنا ہوگا کہ ان کو اپنی یہی فارم جو ہے وہ کنٹینیو کرنا ہوگی۔ لیکن ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ڈسکس کرنے میں آئی ہے وہ یہ ہے، جو سوشل میڈیا پہ بھی کافی جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کہ عنقریب امکان ہے کہ جو محمد عامر ہے، پاکستانی لیفٹ ہینڈڈ فاسٹ بالر جو ہیں، وہ اپنی جو ریٹائرمنٹ انہوں نے لی تھی وہ ریٹائرمنٹ واپس لینے والے ہیں۔ کیوں لینے والے ہیں؟ اگر رمیز راجہ اپنے عہدے سے سبکدوش ہو جاتے ہیں، اپنا عہدہ چھوڑ دیتے ہیں، تو اس صورت میں محمد عامر جو ہے ان کا کبھی امکان ہے کہ وہ ٹیم میں واپس آ سکتے ہیں، کیونکہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جب نجم سیٹھی تھے یا ایون جب احسان مانی تھے، تو کافی جو ہے وہ آشیرواد رہا ان کے سر پہ محمد عامر کے پی سی بی کا، اور کافی سارا ان کو ریلیف بھی دیا گیا، اور لیکن اس کے بعد چانسز ہیں کہ جو بھی جو ہے وہ سزا یافتہ پلیئرز تھے ان کے لیے راہیں کھل جائیں گی، کیونکہ رمیز راجہ کا اس کے بارے میں زیادہ سخت موقف تھا کمپیریٹیولی جو باقی عہدیداران ہیں، جو باقی پی سی بی کے چیئرمین ہیں، جبکہ جو محمد وسیم ہے سابق چیف ایگزیکٹو پی سی بی کے، ان کو آئی سی سی کا جی ایم جنرل مینیجر لگائے جانے کا بھی امکان ہے۔ یہ بھی سپورٹس کی خبر تھی، اور اس کے علاوہ فٹ بال پہ بھی باتیں ہوں گی، کچھ انگلش پریمیئر لیگ جاری ہے، انگلش پریمیئر لیگ پہ بھی باتیں ہوں گی، ان ہاؤس تبدیلی کے بعد پاکستان کرکٹ بورڈ کو کیا کیا مشکلات پیش ہوں گی، کیا کیا چیلنجز درپیش ہوں گے نجم سیٹھی کو، اور کون سی چیزیں ہیں جو رمیز راجہ لے کے چل رہے تھے ان کو لے کر آگے چلنا ہے، کون سے پروجیکٹس جو ہے وہ بند کرنے، یہ کافی جو ہے وہ لمبی ڈسکشن ہے، اور اس پر بات بھی کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی، اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی پی سی بی میں ہونے والی تبدیلیوں پر، اور آگے مستقبل میں کیا ہونے والا ہے، اور کیا کیا چیلنجز درپیش ہوں گے اگر چیئرمین چینج ہوتے ہیں یا کوئی نیا چیئرمین آتا ہے۔ ویسے تو اگر ریزائن کرتے ہیں رمیز راجہ جو ہے، اگر ریزائن کرتے ہیں تو یقیناً نجم سیٹھی جو ہے مضبوط امیدوار ہوں گے، کیونکہ انہوں نے ہی یہ عہدہ چھوڑا تھا جب عمران خان وزیر اعظم بنے تھے۔ تو کیا کیا چیلنجز درپیش ہوں گے؟ رمیز راجہ نے 13 ستمبر کو چیئرمین پی سی بی کے عہدے کا چارج سنبھالا، اور ان کو ابھی تک جو ہے وہ 7 ماہ ہوئے ہیں محض، اور 7 ماہ کے دوران اب ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے۔ اس پر بات بھی کریں گے۔ حافظ عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر سپورٹس ایڈیٹر ہیں۔ بہت شکریہ حافظ صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ سب سے پہلے تو آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ کیا آپ دیکھ رہے ہیں رمیز راجہ کا اوور آل اگر دیکھا جائے؟ رمیز راجہ کے بارے میں بات کریں گے۔ حافظ عمران ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہوں گے، اور ان سے جانتے ہیں، انہوں نے ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کیا ہے۔ حافظ عمران صاحب نے بہت شکریہ حافظ صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ سب سے پہلے تو میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو باز گشت ہے ان ہاؤس تبدیلی کی پی سی بی میں، آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ کا کیا ورژن ہے اس پہ؟ آپ کا انالیسس کیا ہے؟ وزیر اعظم صاحب منتخب ہوئے ہیں میاں شہباز شریف، اور اس سے پہلے جو 2 بورڈ ممبران تھے جن میں سے ایک رمیز راجہ تھے، جنہیں وزیر اعظم عمران خان نے اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے انہوں نے نامزد کیا تھا، اور اس کے بعد اس کا الیکشن ہوا، اور یہ رمیز راجہ صاحب چیئرمین پی سی بی منتخب ہو گئے تھے جی۔ اب چونکہ عمران خان صاحب نہیں رہے ہیں تو اطلاعات یہی ہیں کہ وہ بھی اپنے عہدے پر کام جاری نہیں رکھیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے گورنر نے استعفے دیے ہیں جی خیبر پختونخوا سے اور سندھ سے،
اور جس طرح سے دیگر سیاسی جو تقرریاں یا نامزدگیاں تھی عمران خان صاحب کی، جس طرح سے ان کا رویہ ہے، اس کو دیکھتے ہوئے تو یہ بات ذرا معلوم ہوتی ہے، ایک اس کی سمجھ بنتی ہے کہ رمیز راجہ بھی اسی سوچ پر کام کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، اور غالب امکان یہی ہے کہ وہ آج یا کل یا کسی بھی وقت مستعفی ہو سکتے ہیں اپنے عہدے سے، اور وہ پیٹرن کو اپنا استعفیٰ بھجوا دیں گے، چونکہ عمران خان صاحب صرف ان کے وزیر اعظم ہی نہیں تھے رمیز راجہ کے، وہ ان کے کپتان بھی رہے ہیں، ان کے ساتھ انہوں نے لمبا عرصہ کھیل کے میدانوں میں کرکٹ کھیلی ہے، تو سیاستدانوں کا تو ان کے ساتھ صرف سیاست کا ہی تعلق تھا، عمران خان کا رمیز راجہ کے ساتھ ایک چیئرمین اور پیٹرن سے بڑھ کے ایک کپتان اور کھلاڑی کا تعلق تھا، اور میرا خیال ہے کہ یہ تعلق ان کے تمام دوسرے جو بھی تعلق ہیں، بھلے پیشہ ورانہ ہیں، بھلے سیاسی ہیں، بھلے کسی بھی قسم کے ہیں، کپتان اور کھلاڑی کا تعلق دیگر تمام تعلق پر اور اس کے اوپر حاوی ہوتا ہے اور اس کو بھاری ہوتا ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ ان کے لیے جو ایک ہم عمومی طور پر رجحان دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد یہی محسوس ہوتا ہے کہ اس کی بعد ایسے کہ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید وہ اس کو ریزگنیشن کر چکے ہیں، آفیشلی اناؤنس کرنا ہے، لیکن آج ہے یہ کل ہے، غالب امکان یہی ہے کہ وہ اپنے عہدے پر مزید کام جاری نہیں رکھیں گے، اور یہ چیزیں اس سے پہلے بھی سننے میں آ رہی تھی، کیونکہ حالات جس طرح سے بن رہے تھے اور آسٹریلیا کی ٹیم لاہور میں موجود تھی، تو جو انہوں نے اس وقت جو لوگوں سے جن لوگوں سے یا کرکٹر سے اپنے ساتھی کرکٹر سے ان کی جو ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، اس میں بھی انہوں نے اس چیز کا اظہار ضرور کیا تھا کہ اگر عمران خان وزیر اعظم نہیں رہتے ہیں تو پھر وہ بھی کام جاری نہیں رکھیں گے، اور وہ پھر اپنے مستقبل کا فیصلہ کہ کامنٹری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، کیونکہ چیئرمین کا عہدہ سنبھالنے کے بعد پھر کامنٹری باکس پہ جانا وہ بھی ایک اس لحاظ سے بھی سوچ رہے ہیں کہ کیا یہ مناسب رہے گا یا نہیں رہے گا۔ سو بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن سب سے پہلے انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا وہ چیئرمین پی سی بی کے عہدے پر عمران خان کے بغیر کام جاری رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں، لیکن اس حوالے سے جو عمومی رجحان ہے، جیسا میں نے پہلے ذکر کیا، وہ ذرا کم نظر آتا ہے، زیادہ تر یہی محسوس ہوتا ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں گے۔ جی اچھا حافظ صاحب، ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ پی سی بی ایک آزاد ادارہ ہے، گو کہ پیٹرن ان چیف ہوتے ہیں جو وزیر اعظم ہوتے ہیں، لیکن ہم نے ماضی میں بھی دیکھا یہی ہو رہا ہے، لیکن ان پروجیکٹس کا کیا، اور ابھی جو رمیز راجہ نے شروع کیے یا جو ان کا جو ایک مائنڈ سیٹ تھا پاکستان کرکٹ کو لے کر، یا اگر کچھ اچھی چیزوں کی بات کر بھی لی جائے تو کافی اچھے سارے اقدامات بھی کیے ہیں رمیز راجہ نے، اور اس کے بعد پھر ابھی سے جو بڑی ٹیمز ہیں وہ آئی ہیں، اس کے بعد پاکستان نے اور بھی کافی ساری سیریز ہوسٹ کرنی ہے، تو اس صورت میں رمیز راجہ کا چھوڑ کے چلے جانا اور پھر نئے چیئرمین کا آنا اور پھر آ کے ساری چیزوں کو وہیں سے لے کے چلنا، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ اتنا آسان ہوگا؟ سب سے پہلے تو جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ رمیز راجہ نے بہت ساری چیزیں شروع کی ہیں، تو انہیں یہ بتانا چاہیے کہ رمیز راجہ صاحب نے کیا ایسا نیا کام شروع کیا تھا جو کہ پہلے پاکستان کی کرکٹ میں نہیں ہو رہا تھا، اور اگر وہ چھوڑ کر چلے جائیں گے تو وہ پاکستان کی کرکٹ کو آنے والا بندہ اس کو سمجھ نہیں آئے گا، اس کے لیے چلانا مشکل ہوگا۔ ان کے جتنے بھی 7-8 ماہ گزرے ہیں ستمبر سے میرا خیال اب تک، تو وہ لوگ جو یہ بات کرتے ہیں کہ انہوں نے بہت چیزیں شروع کی ہیں، تو ان کو یہ بتانا چاہیے کہ کیا انہوں نے شروع کیا، وہ کام کہاں تک پہنچا، اور اس کے نہ ہونے سے اگر وہ نہیں ہوتے ہیں تو رکاوٹ کس طرح سے آ سکتی ہے، کوئی آپریشنل چیزیں ہیں، کوئی ایسے نئے منصوبے شروع کیے ہیں جو یکا رک جائیں گے اور اس کے بعد 2 کام چھوڑ کے چلے جائیں گے کہ رمیز راجہ صاحب چلے گئے ہیں۔ بنیادی طور پر وہ پاکستان کے سابق کپتان رہے ہیں، پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بنے ہیں، انہوں نے آپ کے ساتھ سب سے اچھا کام یہ کیا کہ جو 6 ٹیموں میں کرکٹر کرکٹ کھیل رہے تھے ان کے لیے ان کی تنخواہ میں اضافہ کیا، ڈراپنگ پچز کا انہوں نے ایک سلسلہ شروع کیا جس کو انہوں نے خود ایک ڈراپ کر دیا، ٹھیک ہے۔ ایک بات انہوں نے یہ ضرور اچھی کی کہ جب نیوزی لینڈ کی ٹیم یہاں سے چھوڑ کے واپس گئی، بہت اچھے انداز میں، بھرپور انداز میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کے حیثیت سے اپنا موقف پیش کیا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پھر آسٹریلیا کا دورہ بھی ہوا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ترقیاتی کام ہیں، یہ جو دیگر کام ہیں، اس حوالے سے کوئی بڑی پیش رفت یا کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی جس میں ہم یہ کہہ سکیں کوئی نیا منصوبہ شروع ہوا اور اس منصوبے کی سمجھ صرف رمیز صاحب کو ہے، کسی اور کو نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ پہلو ہے جس کے اوپر بہت زیادہ بات ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ ان کی موجودگی میں جب وہ چیئرمین تھے، ایک ڈی آر ایس کا میرا خیال معاملہ ہوا تھا ایک سیریز میں، اور اس کے اوپر انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد ایک جونیئر کرکٹ کا ٹورنامنٹ چل رہا تھا، اس میں زائد عمر کھلاڑی کھیلے،
टूर्नामेंट को रास्ते में रोकना पड़ा, रोका गया टूर्नामेंट, और उसके बाद फिर टूर्नामेंट दोबारा खिलाड़ियों के एज वेरिफिकेशन हुई, टूर्नामेंट प्लेयर दोबारा खेले, और उसके बाद उसका भी कुछ नहीं हुआ। फिर वुमेन टीम हाल ही में वर्ल्ड कप से बदतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने के बाद वापस आई है। किसी किस्म की कोई तहकीकाती कमेटी का ऐलान नहीं किया गया है। पाकिस्तान में तनख्वाहें क्रिकेटर्स को बर वक्त नहीं मिलती रही हैं, वो पहले भी होता रहा, इनके दौर में भी होता रहा। हाँ, ये जरूर है कि जो उन्होंने अच्छा किया, जिस तरह से उन्होंने प्लेयर्स के मुआवजे बढ़ाए, एक भरपूर दाम से पाकिस्तान का मौका पेश किया जब न्यूजीलैंड की टीम यहाँ से वापस गई। इसके अलावा तो कोई ऐसी चीजें नहीं है। हाँ, ये जरूर था कि पाकिस्तान में ये बात होती रहती थी कि क्रिकेटर्स को आना चाहिए, वो क्रिकेटर आए, लेकिन इंतजामी तौर पर उनके पास, क्योंकि उनको वक्त भी ऐसा नहीं मिला, ऐसा वक्त भी नहीं मिला। और जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होम सीरीज में पिचेस तैयार करवाई गई है, जिस तरह की टेस्ट मैचेस में, तो वो सबके सामने है। तो उनका कुछ दौर बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि आप उसको 2-2.5 साल हो गए और उनकी कारकर्दगी का बहुत तनकीदी अंदाज में जायजा लिया जाए। लेकिन जो छोटे छोटे इवेंट्स हुए हैं उसमें क्रिकेट बोर्ड की रिट नजर नहीं आई है, उसमें क्रिकेट बोर्ड की कोई डेवलपमेंट की नहीं नजर नहीं हुई है, कोई बात भी नहीं नजर आया है। जो लोग पहले से बैठे हुए थे और जिन लोगों ने एसोसिएशन को चला रहे थे, जो इन दिनों एसोसिएशन की क्रिकेट हुई है उसमें क्या क्या तमाशे हुए हैं, अगर वो लोगों को पता चले तो फिर आगे भूल जाएंगे कि ये किस किस्म की क्रिकेट करवा रहे हैं, जिसमें कोचेस के लिए खाना भिजवाया जा रहा है और प्लेयर्स के लिए खाना नहीं भिजवाया जा रहा। ये क्रिकेट जो हो रही है ये उनके नीचे ही हो रही थी, इसलिए वो बहुत मोहतरम है। पाकिस्तान की एक उस टीम का हिस्सा रहे हैं जिन्होंने 92 में पाकिस्तान के लिए पहला वर्ल्ड कप जीता। पाकिस्तान की एक मजबूत और तवाना आवाज है कमेंट्री में, और चेयरमैन बने। लेकिन जो वक्त उन्होंने गुजारा है उसमें जो अच्छी चीजें मेरी नजर में हुई हैं वो मैंने आपको बता दी हैं, और जो चीजें चूंकि बहुत ज्यादा लंबा अर्सा नहीं है, इसलिए बहुत ज्यादा उनको इस हवाले से तनकीद का निशान नहीं बनाया जा सकता। लेकिन जो चीजें उन्होंने शुरू की ड्रॉप इन पिचेस वाली, बाहर पाकिस्तान की उनको जरूरत नहीं है 37 करोड़ रुपए 2 पिचेस के ऊपर लगाना, कोई दानिशमंदी नहीं थी। अच्छा हाफिज साहब, अगर बात कर ली जाए, अगर रमीज राजा रिजाइन करते हैं तो उसके बाद जो मजबूत उम्मीदवार हैं वो नजम सेठी हैं। तो एज अ स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर अगर देखा जाए तो नजम सेठी ने पाकिस्तान सुपर लीग शुरू करवाई, इसके अलावा भी जो है नजम सेठी एक अच्छे स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अगर नजम सेठी आते हैं तो ऑफकोर्स वही मजबूत उम्मीदवार है रमीज राजा के जाने की सूरत में, तो आप उनको किस तरह रेट करते हैं उनकी स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन को? देखिए जी, जो भी नया आता है वो नजम सेठी साहब आते हैं या कोई और आता है। पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा मसला इस वक्त पाकिस्तान में क्रिकेटर्स के लिए खेल के मौके बढ़ाना और उनके लिए उनके मुआशी मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए इक़दाम करना है। वो कोई भी आए सबसे पहले उसको ये करना पड़ेगा, उसको ये करना चाहिए, उसके बगैर पाकिस्तान की क्रिकेट की बका नहीं है। मेरी मुराद यह है कि डिपार्टमेंट क्रिकेट शुरू होनी चाहिए, और उस डिपार्टमेंट क्रिकेट को जिसने पाकिस्तान के सैकड़ों खिलाड़ियों के मुआशी मुस्तकबिल को महफूज बनाया, जिंदगी को बदला, उनकी जिंदगियां बदल दी, उस क्रिकेट को शुरू होना चाहिए। उसके साथ साथ मुल्क के तूल और में ये 6 टीमों का एक निजाम खड़ा किया था एहसान मानी और वसीम खान साहब ने, और उसके नीचे कुछ भी नहीं था, ना कोई क्लब क्रिकेट है, ना कोई सिटी क्रिकेट है, ना कोई प्रोविंशियल क्रिकेट है, तबाही है। उसको खत्म करके आपको उसके मौके आपको अपने आउटलेट्स बढ़ाने पड़ेंगे, डिपार्टमेंट क्रिकेट शुरू करना पड़ेगी, तब जाकर के कहीं जो नुकसान पाकिस्तान का गुज़िश्ता चंद बरसों में हुआ है उसकी बहाली की तरफ हम चल पड़ सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक नजम सेठी साहब का उनके क्रेडिट पर है, पाकिस्तान सुपर लीग का आगाज उन्होंने किया और उसके बाद उसको पाकिस्तान लेके आए मरहलावार। उन्हीं के दौर में पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली का सफर शुरू हुआ, जो कि उसके बाद आगे बढ़ता रहा, और आज हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में वो मुकम्मल सीरीज क्रिकेट बैनुल-अक़वामी क्रिकेट की बहाली हो चुकी है। ऑस्ट्रेलिया टेस्ट पूरी सीरीज यहाँ पर खेलती गई है और ये पाकिस्तान के लिए खुश आइंदा, और अगर वो आती हैं तो जो उनके लिए अहदाफ होंगे, सबसे पहले पाकिस्तान में क्रिकेट के जो मौके हैं खिलाड़ियों के लिए वो बढ़ाने हैं, खिलाड़ियों के माशी मुस्तकबिल को महफूज करने के लिए इक़दाम करने हैं, मेरिट को इंश्योर करना है। जो रीजनल क्रिकेट अगर आप बहाल करते हैं तो वहां पर आपको मेरिट को यकीनी बनाना है, अच्छे लोगों को लगाना है। डेवलपमेंट जो कि गुज़िश्ता 2018 से आज तक डेवलपमेंट का कोई इतना अच्छा काम नहीं हुआ, एक बड़ा पूल पाकिस्तान का ज़ाया हुआ है, उसको किस तरह से उसकी बहाली करनी है, तो फास्ट ट्रैक चीजों को करना है और सिस्टम को बेहतर बनाना है, निजाम को अच्छे तरीके से आगे चलाना है। तो बहुत सारा काम है जो हमें करने की जरूरत है, और फिर उसके साथ साथ आप देखें कि पाकिस्तान सुपर लीग को भी नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने की जरूरत है।
تو بہت ساری چیزیں ہیں، اگر وہ آتے ہیں تو ان کے لیے سامنے اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ بہت ساری ایسی تقرریاں ہوئی ہیں ماضی میں جو کہ میرٹ ہٹ کر ہوئی ہیں، ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہے آپ نے۔ سلیکشن کمیٹی ہے، نیشنل کرکٹ اکیڈمی ہے، جہاں پر اس کا نام نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر بدلنے کے علاوہ اور لوگوں کو وہاں پر بھاری تنخواہوں پر رکھنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا گیا، تو یہ بہت ساری چیزیں ان کے سامنے، کوئی بھی آتا ہے اگر شیٹی صاحب آتے ہیں ان کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ پہلے پاکستان کرکٹ بورڈ میں کچھ وقت گزار کے گئے ہوئے ہیں، تو ان کو ابتدائی طور پر کچھ سمجھنے میں وقت نہیں لگے گا، وہ پہلے دن سے پہلے منٹ سے اپنا وہ کام شروع کر سکتے ہیں جس کی پاکستان کرکٹ کو ضرورت ہے۔ اگر کوئی اور آتا ہے تو جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کے بغیر اگر کوئی بھی آگے بڑھے گا تو اس کے لیے پاکستان کی کرکٹ کو چلانا اور زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ حافظ عمران ہمارے ساتھ موجود تھے، اسپورٹس سے کار ہیں، اور یہاں پہ وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، تھوڑی انگلش پریمیئر لیگ پہ بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد۔